नाज़रीन ग्रामी, आज हम बात करेंगे 23 मार्च के पस मंजर के बारे में कि 23 मार्च यौम पाकिस्तान के तौर पर क्यों मनाया जाता है। पाकिस्तान की तारीख में 23 मार्च को एक खास अहमियत हासिल है। इस दिन बरसगीर के मुसलमानों की वाहिद नुमाइंदा जमात मुस्लिम लीग ने कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के वलवला अंगेज क़यादत में अपने 27वें सालाना इजलास मुनक्कद लाहौर में एक आजाद और खुद मुख्तार ममलिकत के कयाम का मुतालबा किया था ताकि मुसलमानों के हकूक का तहफ़्फ़ुज़ हो सके। 1940 में मुस्लिम लीग ने एक करारदाद को बुनियाद बनाकर बरसगीर में मुसलमानों के लिए एक जुदा वतन के हसूल की जो तहरीक शुरू की थी वो सिर्फ 7 बरस के मुख्तसर अरसा में कामयाब हुई थी। दुनिया में हिंदुस्तान वाहिद मुल्क है जहाँ मुसलमान 800 साल हुक्मरान रहे, लेकिन न तो उन्होंने हिंदुओं को जबरदस्ती मुसलमान बनाया और न ही इनके मजहबी मामलात में मुदाखलत की। यही वजह है कि 800 साल हुकूमत करने के बावजूद वो यहाँ अकलियत में रहे। करारदाद पाकिस्तान ही दरअसल वो मुतालबा है जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के नाम से दुनिया के नक्शे पर उभरा और 23 मार्च का ये दिन हर साल अहले पाकिस्तान को उसी जज्बे की याद दिलाता है जो क़याम पाकिस्तान का बाहिस बना था। 23 मार्च 1940 पाकिस्तान और बरसगीर के मुसलमानों की तारीख का एक सुनहरी दिन है। इस रोज बरसगीर के कोने कोने से 1 लाख से ज्यादा मुसलमानों ने अपने कायद मोहम्मद अली जिन्नाह की क़यादत में मुस्लिम लीग के सालाना इजलास के मौका पर मुसलमानों की आजादी और एक अलग वतन के क़याम के लिए करारदाद मंजूर की, जिसको करारदाद लाहौर या करारदाद पाकिस्तान के नाम से याद किया जाता है। ये 1941 में मुस्लिम लीग के आइन का हिस्सा बनी। इसमें वाज़िया किया गया कि हिंदू और मुसलमान 2 अलग कौमें हैं जो अब एक साथ नहीं रह सकती। इनका मजहब, अकीदा और रस्म रवाज अलग हैं। वो एक अलग वतन चाहते हैं। याद रहे कि इसी दिन 1956 में पाकिस्तान का पहला आइन भी मंजूर हुआ था। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के इस इजलास की ये मुत्तफिक राय थी कि कोई दूसरा दस्तूरी खाका मुसलमानों के लिए काबिल कबूल नहीं होगा। इस तारीखी इज्तिमा का आगाज 22 मार्च 1940 को हुआ था और कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने इस दिन अपनी 2.5 घंटे की तकरीर में फरमाया कि मुसलमान किसी भी तारीफ के रोज से एक कौम है। हिंदू और मुसलमान 2 मुख्तलिफ मजहबी फलसफों और समाजी आदात से ताल्लुक रखते हैं जो आपस में शादी कर सकते हैं, न इकट्ठे खाना खा सकते हैं। आज से 1000 साल कबल बैरूनी ने अपनी मार्कता अल आरा किताब हिंद में लिखा था, हिंदू और मुसलमान एक दूसरे से कतन मुख्तलिफ हैं। वो गैर मुल्कियों को, जिनमें मुसलमान भी शामिल हैं, मलिच के नाम से पुकारते हैं और इनसे ताल्लुकात रखने की सख्त ममानत करते हैं। इस करारदाद की हमायत करते हुए बेगम मौलाना मोहम्मद अली जोहर ने सबसे पहले करारदाद पाकिस्तान का लफ्ज इस्तेमाल किया था और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने 1941 में 23 मार्च के दिन से ही यौम पाकिस्तान मनाना शुरू कर दिया था। उस वक्त करारदाद में पाकिस्तान का लफ्ज शामिल नहीं हुआ था, मगर बाद में कायद-ए-आज़म ने अपनी एक तकरीर में करारदाद लाहौर के लिए पाकिस्तान का लफ्ज कबूल करते हुए इसे करारदाद पाकिस्तान ही कहा था। इस इजलास से 4 रोज बेशतर लाहौर में एक नखुशगवार वाकया पेश आया था। खाकसारों ने दफा 144 के खिलाफ वर्जी करते हुए जुलूस निकाला और हुकूमत पंजाब ने इन पर अंधाधुंध फायरिंग करके मुतअद्दिद खाकसारों को शहीद कर दिया था। इस वजह से शहर में काफी कशीदगी फैल चुकी थी। बाज लोगों ने कायद-ए-आज़म को जलसा मुलतवी करने का मशवरा दिया, लेकिन कायद-ए-आज़म ने इनकी राय से इत्तेफाक नहीं किया था। कायद-ए-आज़म के इस जलसे में तारीखी तकरीर से अगले रोज यानी 23 मार्च 1940 को शेर बंगाल मौलवी फजल हक ने वो तारीखी करारदाद पेश की जिसे करारदाद लाहौर कहा गया था, जो आगे चलकर क़याम पाकिस्तान की बुनियाद करार पाई। इस करारदाद में मुतालबा किया गया था कि कोई भी दस्तूरी खाका मुसलमानों के लिए इस वक्त तक काबिल कबूल नहीं होगा जब तक हिंदुस्तान के जोग्राफियाई एतबार से मुत्तसिल मुल्हिक यूनिटों पर मुश्तमिल इलाकों की हदबंदी न की जाए और जरूरी इलाकाई रद्दोबदल न किया जाए, और ये कि हिंदुस्तान के मुस्लिम अक्सरियती शमाल मगरबी और शमाल मशरकी इलाकों को खुद मुख्तार रियासतें करार दिया जाए, जिसमें मुल्हिका यूनिट खुद मुख्तार और मुक्तदिर हों, और ये कि इन यूनिटों की अकलियतों के मजहबी, सकाफती, इक्तिसादी, सियासी, इंतजामी और दीगर हुकूक मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इनकी इस्लाह मशवरे से दस्तूर में मुनासिब, मुअस्सर और वाज़ेह इंतजाम रखे जाएं, और हिंदुस्तान के जिन इलाकों में मुसलमान अकलियत में हैं और दीगर अकलियतों के इस्लाह मशवरे से इनकी मजहबी, सकाफती, इक्तिसादी, सियासी, इंतजामी और दीगर हुकूक मफादात के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत दी जाए। कायद-ए-आज़म ने मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ के इजलास से खिताब करते हुए 8 मार्च 1944 को कहा था, पाकिस्तान तो इसी दिन वजूद में आ गया था जिस दिन हिंदुस्तान में पहले हिंदू ने इस्लाम कबूल किया था। बरसगीर में मुसलमान और हिंदू लगभग 1000 साल साथ रहे। मुसलमानों ने हुक्मरानी की और अमूमी तौर पर हिंदुओं के साथ इंतहाई अच्छा रवैया रखा। मारूफ हिंदुस्तानी मोरख डॉक्टर ताराचंद अपनी तसनीफ तारीख हिंद में रकम तराज हैं कि मकामी आबादी को इस मोहम्मद बिन कासिम ने एक नया रियासती निजाम और फलाही दरोबस्त अता किया। इससे वो मोहम्मद बिन कासिम की ऐसी गर्विदा हुई कि इसे लिख दाता कहकर पुकारने लगी और इसकी मोहम्मद बिन कासिम की पुरस्तिश के लिए सिंध में मंदिर वजूद में आ गए। यही डॉक्टर ताराचंद अपनी एक और तसनीफ में हिंदुस्तानी तहजीब
پر مسلمانوں کا اثر میں لکھتی ہیں کہ اسلام کے اثر سے ہندو قوم میں مبلغوں کا ایک گروہ پیدا ہوا اور انہوں نے اس کام کو اپنا نصب العین سمجھا، جو کام مسلم صوفی کر رہے تھے، لیکن ان 10 صدیوں کے دوران ہندوؤں کو جب بھی موقع ملا مسلمانوں کو ضد پہنچانے کی کوشش کی، ہمیشہ مسلمانوں کو حملہ آور اور اجنبی سمجھا۔ شیوا جی سے لے کر مہاتما گاندھی اور بال ٹھاکرے تک یہ ہندو قائدین ایک ہی طرح کے جذبات کا اظہار کرتے آئے ہیں۔ انگریزوں کی آمد کے بعد یہ سلسلہ زیادہ تیز ہوا اور مختلف ادوار میں ہندوؤں کی جانب سے مذہبی تحریکیں چلائی گئی، جن میں سے چند چیدہ تحریکوں کا نام اور ان کا کام کچھ یوں تھا۔ آریہ سماج تحریک، یہ تحریک 1875 میں انگریزوں کے زیر سایہ پروان چڑھی ایک سخت گیر اور ہندو انتہا پسندانہ تحریک تھی، جو ہندوؤں کو غیر ہندوؤں سے الگ ہو کر اپنے مذہب پر سختی کے ساتھ عمل پیرا ہونے کی تلقین کرتی تھی۔ اس بنا پر ہندو قوم کے لوگ مسلمانوں سے دور ہوتے چلے گئے۔ گو رکشا تحریک، یہ تحریک 1882 میں شروع ہوئی۔ آریہ سماج تحریک اور گو رکشا تحریک دونوں ہی ممبئی کے رہنے والے سوامی دیانند سرسوتی نے شروع کی تھی۔ اس تحریک میں گو ماتا کے نام پر مسلمانوں کے خلاف تعصب پھیلایا گیا۔ یہ بات ذہن نشین رہنی چاہیے کہ گو رکشا تحریک مختلف اشکال، گو ماتا اور گوشالہ کے نام سے اب بھی جاری ہے۔ بھارت کے بیشتر علاقوں میں مسلمانوں پر گائے کی قربانی کی پابندی ہے اور مسلمان عید الاضحیٰ پر بھی گائے کی قربانی نہیں کر سکتے۔ شدھی تحریک، یہ تحریک بھی متعصب سوامی دیانند سرسوتی اور اس کے شاگرد سوامی شردھانند نے 1920 میں شروع کی۔ اس تحریک کے تحت غیر ہندوؤں بالخصوص مسلمانوں کو جبری طور پر اپنا مذہب تبدیل کر کے ہندو مت میں داخل کیا جاتا تھا۔ ہندی تحریک، یہ تحریک بنارس کے ہندو لیڈروں نے 1847 میں شروع کی تھی۔ یہ بات سب کے علم میں ہے کہ اردو زبان سے قبل برصغیر میں ہندی یا پھر فارسی سب سے زیادہ بولی اور سمجھی جاتی تھی، لیکن اردو زبان وجود میں آئی تو اسے بے انتہا پذیرائی ملی۔ اردو کی تیزی سے فروغ اور عام مقبولیت کے باعث ہندوستانی زبان بھی کہا جاتا ہے۔ اردو کی وجہ سے ہندی زبان کی اہمیت کم ہو گئی، اسی لیے متعصب ہندوؤں نے ہندی زبان کا قضیہ کھڑا کر دیا اور اردو کی جگہ ہندی زبان کو فروغ دینے کی تحریک کا آغاز کر دیا۔ اپنی زبان کی حفاظت کرنے میں کوئی برائی نہیں، لیکن متعصب محرکین نے اس تحریک کے آڑ میں اردو رسم الخط پر بھی پابندی لگوانے کی کوشش کی اور اسے دیوناگری رسم الخط میں لکھنے کی تحریک چلائی۔ متعصبین نے برطانوی حکومت کو درخواست دی کہ ہندوستان میں ہندی زبان کو سرکاری زبان قرار دیا جائے۔ راشٹریہ سیوک سنگھ، اس تنظیم کی بنیاد 1925 میں رکھی گئی اور اس کے بانی ڈاکٹر کیشو بلی رام تھے۔ بظاہر یہ ایک سماجی تنظیم اور خدمت خلق کی تحریک ہے، لیکن دراصل یہ ایک متعصب، متشدد اور مسلح تنظیم ہے۔ ورزش اور کثرت کے نام پر ہندو نوجوانوں کو تربیت دے کر لاٹھیوں سے مسلح کیا جاتا تھا۔ تحریک پاکستان کے دوران RSS کے مسلح جتھوں نے مسلمانوں کی آبادیوں پر حملوں میں حصہ لیا۔ بدنام زمانہ متعصب انتہا پسند ہندو لیڈر لال کرشن اڈوانی نے اپنی عملی زندگی کا آغاز اسی تنظیم سے کیا تھا۔ اس نے قائد اعظم پر قاتلانہ حملہ بھی کیا تھا، جس کی FIR حیدرآباد سندھ میں کاٹی گئی تھی۔ راشٹریہ سیوک سنگھ پریوار اور اس قسم کی متعدد ہندو انتہا پسند دہشت گرد تنظیمیں آج بھی بھارت میں موجود ہیں اور مسلمانوں کے خلاف کسی نہ کسی بہانے حملہ آور ہوتی ہی رہتے۔ ثانیہ بابری مسجد، ثانیہ گجرات، ثانیہ سمجھوتا ایکسپریس، ممبئی حملے اور دیگر میں مبینہ طور پر یہی انتہا پسند تنظیمیں ملوث ہیں۔ دوسری جانب انگریزوں کو اس بات کا اچھی طرح اندازہ تھا کہ انہوں نے حکومت مسلمانوں سے چھینی ہے، اس لیے منطقی طور پر ان کو مخالفت کا سامنا بھی مسلمانوں کی جانب سے ہی زیادہ تھا۔ اگرچہ ابتدا میں ہندوؤں نے بھی انگریزوں کے خلاف تحریک میں حصہ لیا، لیکن بعد میں انگریزوں نے مسلمانوں کے مقابلے میں ہندوؤں کی زیادہ پذیرائی کرنا شروع کر دی۔ ان کو ہر معاملے میں مسلمانوں کے مقابلے میں زیادہ اہمیت دی جاتی، خواہ وہ تعلیم کا میدان ہو، تجارت کا شعبہ ہو یا سیاست، ہر جگہ مسلمانوں کو دبایا جاتا اور ہندوؤں کو شہ دی جاتی۔ دو قومی نظریے نے اس رویے کے نتیجے میں جنم لیا۔ قرارداد لاہور سے قبل قائد اعظم محمد علی جناح نے 9 مارچ 1940 کو انگریزی ہفت روزہ ٹائم اینڈ ٹائڈ میں ہندوستان کے سیاسی مستقبل کے بارے میں لکھا تھا۔ ہندوستان کا سیاسی مستقبل کیا ہے؟ جہاں تک برطانیہ کا تعلق ہے، وہ اپنے اس مقصد کا اعلان کر چکا ہے کہ ہندوستان کو جلد از جلد دولت مشترکہ کے دوسرے ارکان کے برابر آزادی دی جائے گی۔ اس کے لیے وہ ہندوستان میں اسی قسم کا جمہوری آئین نافذ کرنا چاہتا ہے جس کا اسے تجربہ ہے اور وہ اس کو سب سے بہتر سمجھتا ہے۔ آئین کی اس طرز کا بنیادی اصول یہ ہے کہ جو سیاسی جماعت انتخابات میں کامیاب ہو اسی کے ہاتھ میں عنان حکومت ہو۔ بظاہر یہ صحیح معلوم ہوتا ہے، لیکن ہندوستان کے مخصوص اور غیر معمولی حالات کو دیکھ کر میں اسے نہایت غیر مناسب سمجھتا ہوں۔ ہندوستان میں حکومت کے اتنے طویل تجربے کے باوجود برطانیہ یہاں کے حالات سے بہت اچھی طرح واقف نہیں ہو سکی، حتیٰ کہ پارلیمنٹ کے متعدد ارکان بھی بے خبر ہیں۔ یہ بات برطانوی حکومت کی سمجھ میں نہیں آ سکی کہ برطانیہ کا پارلیمانی آئین ہندوستان کے لیے ہرگز مناسب نہیں۔ برطانوی قوم صحیح معنوں میں ایک یک رنگ اور متحد قوم ہے اور وہاں جس طرز کی جمہوریت رائج ہے وہ اسی قوم یک رنگی اور اتحاد کی بنیاد پر قائم ہے۔
ہے اور رہے گی، مگر ہندوستان میں حالات بہت مختلف ہیں کیونکہ یہاں قومی یک رنگی مفقود ہے، لہٰذا برطانوی طرز کی جمہوریت اس ملک کے لیے بالکل موضوع نہیں۔ ہندوستان کی آئینی الجھنوں کا بنیادی سبب بھی یہی ہے، مگر یہاں ناموضوع اور ناموافق طرز حکومت کے قیام پر اصرار کیا جا رہا ہے۔ ناظرین گرامی، یہ تھی 23 مارچ یوم پاکستان کی تاریخ۔ اگر آپ بہتر سمجھے تو ہمارے چینل